السلام علیکم، نئے بلاگ میں آپ سب کو خوش آمدید. اور یہ تو میرا کام ہے. کیا مطلب یہ انٹرو تو میرے بلاگ میں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو بلاگ کہاں سے؟ یہ تو میرا بلاگ ہے نا. آپ مطلب چلے ایک کام کر، 200 روپے دے اور 50 روپے کٹ اوور ایکٹنگ کے وجہ. چلو جس کا بھی بلاگ ہے، میں آج فرحان خان کے بلاگ میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. انٹرو یہ کرے گا اس بار. آج ہم نے سوچا فرحان خان کے ساتھ آئے ہوئے انوڈک، تو سوچا کہ اس کے بلاگ کا انٹرو میں کروں. چلتے ہیں کچھ پھر یہاں پہ چڑھ کے دیتے ہیں، پروفیشنل فوٹوگرافی کرتے ہیں اور پھر ہم لوگ پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. پتنگیں اڑ رہی ہیں. اچھا تو ابھی ہم لوگ اندر آ کے چائے میں پی لی، ابھی نماز پڑھیں گے، پھر اس کے بعد کچھ کھائیں گے. بھوک بھی بہت لگی ہوئی ہے، صبح سے کچھ نہیں کھایا سوائے کچھ لیس چپس کے. تو ابھی چلو چلتے ہیں کچھ کھاتے. سرما ہوتا ہے روان میں. یہ دیکھو جا رہا ہے، بہت پیاری جگہ ہے لیکن ابھی تالاب. ہاں یہ خالی ہے، ابھی اس کی صفائی ہو رہی ہے، پھر کسی دن یہاں پر آئیں گے نہانے کے لیے. فارغ مخلوق. اچھا تو ابھی ہم لوگ کام ہو گیا، ابھی چلتے ہیں کپڑے بدل کے. ابھی جا کرو